بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ اور بہت بڑی اپڈیٹ ہے، خاص کر کے ان لوگوں کے لیے جو لوگ پاکستان سے سعودی عرب کا ڈائریکٹ سفر کرنا چاہتے ہیں، اور چاہے وہ اقامہ ہو رہے ہیں چاہے نیو ورک ویزا والے ہیں۔ لیکن ایک بڑا سوال کہ اگر فلائٹس اس مہینے بحال نہ ہوئی تو جن کے خروج عہدہ وغیرہ ہیں کیا وہ ان کی مدت بڑھا دی جائے گی؟ تو اس کی مکمل ڈیٹیل آپ کو ملے گی اسی ویڈیو میں، تو ویڈیو پوری دیکھیے گا۔ اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں دیکھیے بیل آئکن کو پریس کریں تاکہ ہماری لیٹسٹ آنے والی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچتی رہے۔ اور اگر ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر لازمی کر دیا کریں، تاکہ جو لوگ بھی فلائٹس کے حوالے سے پریشان بیٹھے ہوتے ہیں ان تک یہ ویڈیو لازمی پہنچ جائے۔ تو آپ لوگوں کو بتاتی چلو، جب کسی نے یہ سوال کیا کہ ہمارے اقامہ خروج عہدہ وغیرہ اگر ان کی مدت ختم ہو گئی، کیا انہیں مدت دی جائے گی؟ تو اس حوالے سے ابھی کچھ بھی کنفرم نہیں کیا گیا۔ جوازات کا یہ کہنا ہے کہ ہم بہت جلد اس کا فیصلہ کریں گے۔